ساتھر سیت سپری آہین آزار مجلس ویر مٹھو تھی کوٹھین دے کہار خنجر تین خوب ہنی جیسی تھی یار صاحب رب ستار سوجھے رگوں ساہ جوں پرین سیت لائے ٹھار وجھندڑ مرہم آہی ایں ہوں ہرگز پیڑا ڈیندڑ نہ آہی ہو کچہری میں مٹھو تھو لگی پر کوٹھن میں کہری تھو اچی جن جو ہو دوست تھے تین کے خوب کاتیوں تھو ہنے پر دو رکھندڑ رب ساہ جو رگوں بھی تھو نچوئے۔